अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपनी जो हफ्तावार क्लास पढ़ते हैं जी उस क्लास में मैं आपको मैंने नक्श तालीम किया था। 45 नक्श लिखने हैं आपने। कितने? 45 नक्श लिखने हैं और 45 दिन तक लिखने हैं। नक्श 15 जी नक्श 15 अच्छा, मैंने आपको उसकी ज़कात का तरीका बताया था। वो ज़कात दी भी जा रही है, लोग उसको दे भी रहे हैं अभी तक। जी कि 45 नक्श लिखने हैं 15 के जी और 45 नक्श रोज़ाना लिखने हैं और 45 दिन तक लिखने हैं। जी ठीक है। जी आज मैं आपको उसी नक्श 15 की ज़कात के मशहूर 7 तरीके बताऊंगा कि वो कौन से ऐसे 7 तरीके हैं जिनको अख्तियार करके आप नक्श 15 पर आमिल बन सकते हैं। जी उससे पहले मैं आपको एक चीज़ समझा दूं मुख्तसर अल्फाजों में। जी देखो, जो कायनात का लिसान का इल्म है, ज़ुबान का इल्म है, जी वो 2 चीज़ों पर मुश्तमिल है। एक हुर्फ़ी इल्म और एक नंबर्स का इल्म। वैसे तो इल्म बहुत ज़्यादा हैं, साइंसी इल्म, दीनी इल्म, हैवानात का इल्म, ज़मीन का इल्म, आसमान का इल्म, ना नज़र आने वाली चीज़ों का इल्म, मुशाहिदात अपनी अपनी दुनिया में वसातत रखते हैं। लेकिन रूहानी लिहाज से 2 अलूम हैं। जी एक हुर्फ़ी इल्म, हुर्फ़ का इल्म, जो अलिफ से लेकर या तक पर मुश्तमिल है, जी और एक नंबर्स का इल्म है जो 1 से लेकर 9 तक है। मैंने आपको हरूफ तहज्जी की ज़कात दी थी, जी याद है? जी बिल्कुल। मैंने आपको हरूफ तहज्जी की ज़कात अदा कराई थी। किस लिए कराई थी? सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए कराई थी ताकि आप जितने नक्श अददी लिखें, जी जितने नक्श अदद अददी लिखें, वो तमाम के तमाम जी वो तमाम के तमाम जो अददी नक्श हैं, अगर आप हरूफ तहज्जी पर आमिल हो जाएंगे तो तमाम नक्शों की ज़कात हो जाएगी। जी ठीक है। जी क्योंकि जो भी हुर्फ़ तावीज़ों में हुर्फ़ लिखे जाते हैं ना कुरान के, जी बिल्कुल। तो जो शख्स हरूफ तहज्जी की ज़कात दे देगा वो तमाम इल्मुल हुरूफ पर मबनी जितने भी नक़ूश हैं जी उस पर आमिल हो जाएगा, जी क्योंकि उसने उसकी बेस को पहले पकड़ा है। जी बिल्कुल। ठीक है। जी उसने उसकी बेस को पकड़ा है। उसी से सारे अलूम जी बने हैं। ठीक है। जी बात समझ आ रही है? जी आ रही। अच्छा, अब बात करते हैं आदाद के इल्म की। क्या? आदाद के इल्म की। कि जो आदाद का इल्म है, जो नंबर्स का इल्म है, वो 1 से लेकर 9 तक के आदाद पर मुश्तमिल है। ठीक है। 1 से लेकर 9 तक के आदाद पर मुश्तमिल है। जो हुरूफ का इल्म है, वो अलिफ से लेकर या तक मुश्तमिल है। अलिफ से लेकर या तक। और इसी तरीके से जो आदाद का इल्म है, आदाद का, अददों का, जो अददों का इल्म है वो 1 से लेकर 9 तक है। वो 1 से लेकर 9 तक। इसी तरीके से जो हम नक्श बनाते हैं, नक्श 15, वो हमारा नक्श 15 जो है वो 1 से लेकर 9 तक आदाद पर शामिल है। क्या? 1 से लेकर 9 तक के आदाद पर शामिल है। अब जो 1 से लेकर 9 तक के आदाद हैं, हम जब नक्श 15 लिखते हैं तो उसमें भी हम पहले 1 लिखते हैं, फिर 2 लिखते हैं, फिर 3 लिखते हैं, फिर 4 लिखते हैं, फिर 5 लिखते हैं, फिर 6 लिखते हैं, फिर 7 लिखते हैं, फिर 8 लिखते हैं, फिर 9 लिखते हैं। 1 से लेकर 9 तक जितने ये 9 आदाद हैं, ये 9 के 9 आदाद नक्श 15 पर मुश्तमिल हैं। किस पर मुश्तमिल हैं? नक्श 15 पर। नक्श 15 पर मुश्तमिल हैं ये।
جب کوئی شخص حروف تہجی کی زکوٰۃ نکال لے گا جی تو وہ جتنے علم الحروف یعنی حروفوں کے آپ عدد نقش بنائیں گے. جی ہم نے ایک تعویذ دیکھا جس کے اندر قرآن لکھا ہوا تھا حروفوں کی شکل میں. جی ٹھیک ہے. جی جیسے حروف سمامت ہو گئے, حروف ناطقہ ہو گئے, حروف غیر ناطقہ ہو گئے, حروف ہرارہ ہو گئے, حروف غیر ہرارہ ہو گئے. اسی طریقے سے آتشی حروف ہو گئے, آبی حروف ہو گئے, بادی حروف ہو گئے, خاکی حروف ہو گئے, اور بھی حروف سلیمانی ہو گئے, حروف نورانی ہو گئے. تو یہ حرف کا علم ہے جسے علم الاحراف کہتے ہیں, جسے علم الاحراف کے حرفوں کا علم. اسی طریقے سے ایک نومیریکل ویلیو کا بھی علم ہوتا ہے جو 1 سے لے کر 9 تک پر مشتمل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جب کوئی شخص اس تعویذ کی زکوٰۃ ادا کرتا ہے نقش 15 کی جو میں نے آپ کو کرائی ہے, نقش 15 کی, جو بھی شخص نقش 15 کی زکوٰۃ ادا کر لے گا وہ دنیا میں جتنے تعویذ بنتے ہیں نومیریکل ویلیوز میں, اعداد کی ویلیوز میں جتنے نقش بنتے ہیں وہ تمام کے تمام پر عامل ہو جائے گا. نقش 15 ایک ایسا نقش ہے کہ اگر آپ اس پر ریاضت کریں تو علم الاعداد کے جتنے بھی تعویذات ہیں وہ تمام کے تمام کی جو بیس ہے نا وہ 1 سے لے کر 9 تک ہی ہے. جب کوئی شخص بیس پر اس کی زکوٰۃ نکال لے گا تو اس پر کامل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور کہا جاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو خاتم تھی, جو ان کی انگشتری تھی, انگوٹھی تھی, اس کے اوپر بھی یہ جو 1 سے لے کر 9 تک اعداد کندہ تھے. ٹھیک ہے. یہ جو نقش 15 ہے یہ اپنے اندر ایک بہت بڑی وساطت کو رکھے ہوا ہے. جتنی دنیا کے تعویذات بنتے ہیں, جتنی دنیا کے علم الاعداد کے نومیریکل ویلیوز کے تعویذ بنتے ہیں, اگر کوئی شخص حروف علم 1 سے لے کر 9 تک اعداد پر مشتمل حروف کی زکوٰۃ نکال لے تو وہ اس پر عامل ہو جائے گا. پھر بھلے وہ دنیا میں جتنے نقش بنائے اس کے ہاتھ میں ایک تاثیر پیدا ہوگی. موبائل ہے نا, یہ موبائل ہے, اس موبائل کے اندر 1 سے لے کر 9 تک نمبرز ہیں اور دنیا کی بڑی سے بڑی رقم آپ لکھ سکتے ہیں 1 سے لے کر 9 تک کے اندر رہتے ہوئے. مانا دنیا کے جو نومیریکل ویلیوز کا علم ہے اس کی جو حروف تہجی ہے وہ 1 سے لے کر 9 تک مشتمل ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, کچھ لوگ اس کو زیرو کو بھی ساتھ ملا لیتے ہیں. جو زیرو ہے اس کی اپنی ذاتی کوئی ویلیو نہیں ہے, اس کی اپنی ذاتی, وہ کسی دوسرے عدد کے ساتھ مل کر اپنی ویلیویشن کو بڑھاتا ہے یا اس ویلیو کی عدد کو ختم کرتا ہے. آپ بڑے سے بڑی رقم لو, اس کو 0 سے ملٹیپلائی بائی کر دو تو ساری رقم 0 ہو جائے گی. ٹھیک ہے. یہ 0 کی خاصیت ہے, لیکن 0 کی خود کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اگر ہم ایک جگہ پہ 0 لکھیں تو وہ کسی ویلیویشن کو شو نہیں کرتا جب تک اس کے آگے پیچھے کوئی اور عدد نہ لکھے. ٹھیک ہے. تو اس کے نا بزرگوں نے مختلف طریقے بتائے ہیں. 15 کے نقش 15 کی زکوٰۃ کے بزرگوں نے مختلف طور اور طریقے بتائے ہیں. جو مجھے میرے والد محترم حضرت پیر سید یوسف شاہ مشہدی سبز واری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے طریقے بتائے, وہ 150 طریقہ ہے. آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر اس پر بولا جائے, نقش 15 کے اوپر بولا جائے تو 2 سال لگ جائیں گے. یہ اپنے اندر اتنی کھلی وساطت رکھتا ہے. وہ میں نے آپ کو کھول کے دکھایا تھا ایک دن کہ اس کے اندر ایک الف کے اندر کتنی چیزیں چھپی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر الف کے نیچے 111 سطریں ہیں, 111 منزلیں ہیں. پھر اس کے موکلات, اس کے ایوان, اس کے فرشتے, اس کے سرخ جنات, اس کے شیاطین, اس کے اہل حمز, اس کے حمزاد. اتنی بڑی وساطت ہے جسٹ الف کے اندر. ٹھیک ہے. تو آج میں نے اسی لیے میں نے سوچا کیوں نہ آج کی ہماری جو کلاس ہے وہ میں آپ کو اس چیز پر پڑھاؤں کہ میں نے تو آپ کو ایک طریقہ بتایا ہے, میں نے تو آپ کو ایک طریقہ بتایا نا کہ 45 نقش لکھیں. 45 اس کے اور بہت سارے طریقے ہیں. کچھ میرے پاس سوال آئے تھے کہ وہ عورتیں جو ایام مخصوصہ میں ہیں, وہ جو شرعی کچھ مجبوری کے ایام آتے ہیں تو پھر وہ عورتیں کیسے لکھیں گی. تو ان کے لیے بھی میں نے مختلف طریقے, میں نے خود سے تو نہیں گھڑے, یہ بزرگوں کا بنایا ہوا نصاب ہوتا ہے اور انہی کے تحت یہ چیزیں چلتی ہیں. جو عامل کامل ہوئے ہیں, جن کا جو کامل مکمل اور اکمل تک پہنچے ہیں, ان لوگوں نے اس کے کچھ نصاب مقرر کیے ہیں. سب سے پہلا جو اس کا نصاب ہے جو میں نے ادا کیا تھا
وہ یہ ہے کہ آپ 360 تعویذ روز لکھیں. جی 360 تعویذ. میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ جی 360 تعویذ لکھیں روزانہ. جی نقش 15 کے 360 360 تعویذ لکھیں روزانہ اور 1 سال تک لکھیں. جی کب تک لکھیں؟ 1 سال 1 سال تک. تو یہ نقش ہو جائیں گے 1,25,000. بالکل ٹھیک ہے. تو آپ کی 1 سال میں زکوٰۃ کبیر الاکبر ادا ہو جائے گی. جی زکوٰۃ کی 4 قسمیں ہیں: زکوٰۃ صغیر، زکوٰۃ کبیر، زکوٰۃ اکبر، زکوٰۃ صغیر، زکوٰۃ کبیر، زکوٰۃ اکبر، زکوٰۃ کبیر الاکبر. ٹھیک ہے. جو سب سے بڑی زکوٰۃ ہے وہ ہے زکوٰۃ کبیر الاکبر. جی تو اس کی جو زکوٰۃ کبیر الاکبر ہے وہ یہ ہے کہ کوئی شخص اس کو روزانہ 360 تعویذ لکھے جی اور مسلسل پرہیز کے ساتھ 1 سال تک لکھے. ٹھیک ہے. تو وہ اس پر عامل ہو جائے گا، اس کا نصاب مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ اس کی سب سے بڑی زکوٰۃ ہے. جی اس تعویذ کی سب سے بڑی زکوٰۃ. سب سے بڑی زکوٰۃ یہی ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ جی اب ہم آگے چلتے ہیں. دوسری زکوٰۃ وہ یہ ہے کہ آپ اس نقش کو 45 تعویذ روز بنائیں اور 45 دن تک بنائیں. جی 45 تعویذ بنائیں اور 45 دن تک. 45 دن تک نقش بنائیں. جی اب ہم 45 کا جب مفرد کرتے ہیں، 45 کو لکھتے ہیں تو 4 اور 5 لکھتے ہیں. جی 4 اور 5. ایسے لکھتے ہیں نا 45. جی 5 کو اور 4 کو جب آپس میں جمع کرتے ہیں، 5 کو پلس کرتے ہیں 4 میں تو کیا ہوتا ہے؟ 9 بنتا ہے. اور 45 تعویذ لکھے اور 45 دن تک لکھے تو نقش بنے 2025. جی 2025. 25. اب 2025 کو آپس میں ہم نے پلس مائنس کیا، پلس کیا 2 + 0 + 2 + 5. اس کو جب ہم آپس میں جمع کریں گے تو 5 اور 2 7 اور 7 اور 2 9. اور ہمارے نقش کے اندر سب سے بڑا اور سرتاج عدد کیا ہے 1 سے لے کر 9 تک؟ 9. یہی نصاب کی وجہ ہے کہ بزرگان دین نے عدد 9 کی روحانیت کو حاصل کرنے کے لیے یہ نصاب مقرر کیا. ٹھیک ہے. جی پہلی زکوٰۃ کہ اس کا 1.25 لاکھ آپ نقش لکھیں. وہ آپ اپنی ترتیب سے بھی لکھ سکتے ہیں. آپ 3125 تعویذ روزانہ لکھیں، 40 دن تک لکھیں تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. جی آپ کی زکوٰۃ. زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. تو 1.25 لاکھ تعویذ بن جائیں گے جسٹ 40 دن میں. اور اس کا زبردست نصاب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کرنا چاہے تو رمضان میں کرے. کیا؟ رمضان. کیونکہ رمضان میں انسان روزہ رکھتا ہے، دنیا داری بھی چھوڑ دیتا ہے بالکل. اور باقاعدہ مسلمان اہتمام کر کے عبادت کرتے ہیں. مسلمان اہتمام کریں. اہتمام کر کے عبادت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. بہرحال یہ اس کا دوسرا نصاب ہے کہ 45 نقش 45 دن تک لکھے جائیں. جی اب ہم آتے ہیں تیسرے نصاب کی طرف. کس کے؟ تیسرا نصاب. تیسرا نصاب کیا ہے؟ تیسرا نصاب یہ ہے کہ آپ چاند کی 1 تاریخ کو، چاند کی یکم تاریخ. 1 تاریخ کو 45 تعویذ بنائیں. جی کیا؟ 45 تاریخ. 45 تعویذ بنائیں. 45 تعویذ بنائیں اور 1 سے لے کر 9 تاریخ تک روزانہ 45 تعویذ بنائیں. جی کتنے دن تک؟ 9 دن تک. 9 دن تک. 45 تعویذ لکھنے ہیں آپ نے 1 تاریخ کو اور 9 تاریخ تک روزانہ 45 تعویذ لکھنے ہیں. جی آپ کی زکوٰۃ ہو جائے گی. جی آپ اس پر آمین. عامل ہو جائیں. ٹھیک ہے. جی آگے ہم چلتے ہیں. اس کا اگلا طریقہ آسان اور خصوصاً ان عورتوں کے لیے جو ایام حیض و نفاس میں شرعی طور پر معذور ہو جاتی ہیں، تو ان کی تو پھر یہ زکوٰۃ نہیں ادا ہو سکے گی. تو کیا پھر ہمارا نالج جسٹ مردوں کے لیے ہے؟ بالکل نہیں. ان کے لیے کیا ہے کہ ہر مہینے کے 3 دن بڑے مقدس اور معطر اور معمبر جانے جاتے ہیں. جی ہر مہینے کے 3 دن جنہیں ایام بیض یا بیز کہا جاتا ہے، جن کا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے. حضور ہر مہینے کی 13، 14 اور 15 13، 14 اور 15 تاریخ کو، ان تینوں تاریخ میں حضور روزہ رکھا کرتے تھے. حضور کی ایک ازواج ہیں، ان کا میرے ذہن میں نام نہیں ہے، وہ روایت فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے ساری زندگی کچھ کام ایسے ہیں جو کبھی نہیں چھوڑے، کبھی نہیں ترک کیے.
جس میں 10 عاشورے کا روزہ، کیا 10 عاشورے کا روزہ حضور نے کبھی نہیں چھوڑا، ٹھیک ہے۔ دوسرا، فجر کی نماز کی سنتیں حضور نے کبھی نہیں چھوڑی۔ تیسرا، حضور نے ایام بیض کے، ایام بیض کے یا بیض کے روزے کبھی نہیں چھوڑے، ٹھیک ہے۔ ہر مہینے کے 3 دن روزہ رکھا کرتے تھے حضور، چاند کے حساب سے، قمری حساب سے، 13، 14 اور 15۔ اگر کوئی عورت اس نقش کی زکوٰۃ نکالنا چاہے تو وہ 45 تعویذ بنائے، کیا 45 تعویذ بنائے، 13 تاریخ کو 45 تعویذ لکھے، 14 تاریخ کو بھی 45 تعویذ لکھے اور 15 تاریخ کو بھی 45 تعویذ لکھے، تو وہ بھی 1 سال کے لیے اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہ سب سے چھوٹی زکوٰۃ ہے جس کا اثر 1 سال تک رہے گا، جس کا اثر 1 سال تک رہے گا۔ آگے ہم چلتے ہیں کہ اسی تعویذ کو آپ روزانہ 9 نقش لکھیں، 45 نہیں لکھ سکتے تو آپ سمپل 15 کے نقش کے 9 تعویذ لکھیں اور 45 دن تک لکھتے رہیں۔ کیا کریں؟ 45 تعویذ لکھیں، 9 تعویذ روزانہ لکھیں اور 45 دن تک لکھتے رہیں۔ تعویذ گھٹا رہا ہوں، دن بڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ 9 تعویذ روزانہ لکھیں اور 45 دن تک لکھیں، تو اس طریقے سے بھی زکوٰۃ نقش 15 پر آپ عامل بن جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ تو تھے 45 اور 9 کے۔ اب اس نقش کو کہتے ہیں نقش 15، نقش 15۔ اب کچھ طریقے بزرگان دین نے، جیسا کہ کاش البرنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسے بڑے بزرگوں نے، جن کا ذکر عاملین کاملین میں ہوتا ہے، انہوں نے بھی اس کے زکوٰۃ کے کچھ طریقے بتائے ہیں۔ وہ طریقے کیا ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ انار کے درخت کی لکڑی لے لیں، انار کے درخت کی لکڑی لے لیں اور وہ لکڑی لے کر زعفران بھگوئیں، اس میں عرق ڈالیں، بید مشک اور عرق گلاب، تو اس سے آپ نے تعویذ بنانا ہے، اس سے آپ نے یہی نقش بنانا ہے، یہی تعویذ نقش 15، اور 15 تعویذ آپ نے بنانے ہیں اور 15 دن تک بنانے ہیں، کیونکہ یہ نقش 15 ہے، یہ نقش 15 ہے، تو آپ نے 15 تعویذ بنانے اور 15 دن تک بنانے، ٹھیک ہے۔ 15 تعویذ آپ نے بنائے 15 دن تک اور 15 دن تک بنائے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ انہوں نے طریقہ بتایا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک سب سے اہم اور زبردست طریقہ، چلیں اس کو آگے ڈسکس کرتا ہوں میں۔ 15 تعویذ بنائے 15 دن تک، تو آپ اس پر عامل ہو جائیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ اب دوسرا طریقہ وہ کیا ہے کہ 15 نقش بنائیں 45 دن تک، 15 نقش بنائیں 45 دن تک، تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے۔ یا آپ 45 تعویذ بنائیں 15 دن تک، اس طریقے سے بھی آپ کی نقش 15 کی زکوٰۃ ادا ہو جائے۔ آج کی ہماری کلاس میں ہم پڑھ رہے ہیں نقش 15 کی زکوٰۃ کے مختلف طریقے، سمجھ آ رہی ہے؟ وہ کون سے ایسے طریقے ہیں کہ جس سے ہم نقش 15 کی زکوٰۃ مکمل کر سکتے ہیں؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایسے کون سے طریقے ہیں کہ جس سے ہم اپنے نقش 15 کی زکوٰۃ مکمل کر سکتے ہیں؟ ضروری نہیں، اس کی زکوٰۃ کے مختلف طریقوں، مختلف بزرگوں نے اس کے نصاب مقرر کیے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اس میں جو پاپولر نصاب کے طور اور طریقے ہیں وہ آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور وہ طریقے 7 طریقے میں نے اپنی ڈائری سے نوٹ کیے ہیں، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اور ایک بار پھر دوہرا دیتا ہوں۔ 360 نقش لکھیں روزانہ 1 سال تک، 360 نقش لکھیں اور روزانہ 1 سال تک، تو آپ 1 سال میں 1,25,000 تعویذ بنا لیں گے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ 1,25,000 تعویذ کا نصاب پورا ہو جائے گا، آپ کی زکوٰۃ کبیر الاکبر ادا ہو جائے گی۔ دوسرا طریقہ 45 تعویذ لکھیں 45 دن تک۔ تیسرا طریقہ 9 نقش لکھیں 45 دن تک، 9 نقش لکھیں 45 دن تک۔ چوتھا طریقہ 45 تعویذ لکھیں صرف 9 دن تک، ٹھیک ہے۔
45 तावीज़ लिखें सिर्फ 9 दिन 9 दिन तक। फिर तरीका यह है कि 9 तावीज़ लिखें 45 दिन तक। जी रोज़ाना नक्श 15 9 तावीज़ बनाएं और 45 दिन तक बनाएं। ठीक है। अगला तरीका है 15 नक्श बनाएं। नक्श 15 का जो हमारा नक्श है, जो 1 से लेकर 9 तक के आदाद पर मुश्तमिल है, जिसकी न्यूमेरिकल वैल्यू 1 से शुरू हो रही है और 9 पे खत्म हो गया। ख़त्म हो रही है। मेरी बात समझ आ रही है यार तुम्हें? जी बाबा समझ आ रही है ना? ये आप फिर लिख लीजिएगा ये सारा निसाब। वीडियो है ना। ठीक है। जी हाँ, वैसे वीडियो तो रह जाएगी। तो ये तौर तरीके हैं। फिर कुछ तरीके एक बड़े बुजुर्ग आमिल कामिलीन से जो हुए हैं उनका भी एक तरीका रहा है, जी और वो तरीका ये रहा है, उन्होंने फरमाया है कि 15 नक्श लिखें और 15 दिन तक। जी ठीक है। जी 15 नक्श लिखें 15 दिन 15 दिन तक, या फिर 9 नक्श लिखें 15 दिन तक। जी ये भी, तरीका। ये 7 तरीके हैं नक्श 15 की ज़कात अदा करने के। जी आखिरी और आसान तरीका 45 तावीज़ लिखें चांद की 13 तारीख को, 14 तारीख को और 15 तारीख को। जी ये सबसे छोटी ज़कात है, इसका असर 1 साल तक रहेगा। जी बात समझ आ रही है? जी ये तरीके हैं नक्श 15 की ज़कात के। जी ठीक हो गया। जी अब हम आगे चलते हैं कि जब हम नक्श लिख लें फिर करें कहाँ? जी तावीज़ तो हमने बना ली है ना, जी अब हम इनको कहाँ करें? तो जब आप तावीज़ बना लें ना, तो तावीज़ बनाने के बाद बेहतर अमल ये है कि आप उसकी गोलियां बनाएं। जी आप उसकी गोलियां गोलियां बनाएं। गोलियां बनाने के बाद फिर आपने क्या करना है कि उनको आटे में डालना है। जी बावजू ये काम करना है आपने। फिर उन गोलियों को खुश्क करना है जी धूप में, ऊपर कपड़ा डाल दीजिएगा, कहीं कोई परिंदे उठा कर ना ले जाए। ठीक है। अगर कोई नक्श गुम हो जाए, गिन लें, तो फिर उतने नक्श और बनाकर उसमें शामिल कर दें ताकि आपका निसाब पूरा रहे, निसाब मुकम्मल रहे। उसके बाद उन गोलियों को खुश्क करके ऐसी जगह पर फेंक दें, या तो समंदर में फेंक दें, फिर नहीं समंदर में नहीं फेंक सकते तो दरिया में फेंक दें, दरिया में नहीं फेंक सकते तो नहर में फेंक दें, नहर में नहीं फेंक सकते तो ऐसी जगह फेंक दें जहाँ पर मछलियाँ हैं, जी जहाँ पर, मछलियां हो ताकि वो उनको, खाए। समझ आ गई ये बात? जी बिल्कुल। एक तरीका तो है ये। जी ठीक हो गया। अब मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ जो आज तक आपने कहीं नहीं सुना होगा। जी वो ये तरीका है कि अगर आप आतिशी चाल की ज़कात अदा कर रहे हैं, जी अगर आप आतिशी चाल की ज़कात अदा कर रहे हैं, तो आतिश कहते हैं आग को। जी बिल्कुल। आप 15 नक्श लिखें और शहीद की नियत से उन 15 तावीज़ों को जला दें। इसमें कोई कुरान तो लिखा हुआ नहीं है, न्यूमेरिकल वैल्यू ही है ना। जी हम माज़अल्लाह कोई कुरान की तो बेअदबी नहीं कर रहे ना। आप 15 नक्श लिखें, पहले खाने में 1 लिखें, फिर 2 लिखें, फिर 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6, फिर 7, फिर 8 और फिर 9। 1 से लेकर 9 तक के आदाद पर मुश्तमिल तावीज़ को तरतीब दें। तरतीब देने के बाद नक्श को मुकम्मल भर लें, और नक्श को मुकम्मल करने के बाद नक्श जमा करते रहें, और जमा करने के बाद ज़मीन में एक खड्डा खोदें और वहाँ पर इन नक्शों को शहीद कर दें, जी इन नक्शों को जला दें। बार बार कह रहा हूँ कि ये हम सिर्फ गिनती को, न्यूमेरिकल वैल्यू को जला रहे हैं, जी इसमें कोई कुरानी अदद इसमें नहीं है शामिल। ठीक है ना। 1 से लेकर 9 तक लिखी हुई गिनती का एक तावीज़ है जिसको नक्श 15 कहते हैं। आतिशी चाल को इसलिए जला रहे हैं क्योंकि वो अंसर जो है, वो अंसर क्या है? आतिशी है। लिहाजा जो अंसर की वो चाल है, जी जिस अंसर की वो चाल है। वो अंसर उसी अंसर में तब्दील हो जाएगा। जी वो अंसर तब्दील हो जाएगा। उसी अंसर में तब्दील हो जाएगा। मेरी बात समझ आ रही है? जी बिल्कुल। आतिशी चाल से लिखे गए तावीज़ों को आप शहीद करने की नियत से जलाकर उनकी राख को दफन कर दें। ठीक हो गया। जी बादी चाल को आप लिखें। वैसे इन नकूश के अंदर जी जो सबसे सरताज चाल है, सरताज तावीज़ है, वो आतिशी है, जी वो आतिशी। आतिशी। उसके बाद आप बादी ज़कात अगर अदा करना चाहते हैं जी तो आप 15 नक्श 15 दिन तक लिखें। नक्श 15 1 से लेकर 9 तक
आदाद पर मुश्तमिल नक्श 15 तावीज़ लिखेंगे और 15 दिन तक लिखेंगे, जी और फिर लिखने के बाद किसी ऊंचे मकाम पर खड़े होकर जब तेज़ हवा चल रही हो तो इनको उड़ा देंगे। ये हवा वाला अंसर हवा में चला जाएगा। अब आ गई आबी चाल। अब क्या आ गई? आप भी चार आबी चाल। अब आबी चाल क्या है? आबी चाल में आप ये करें कि आप नक्श को लिखें, जी आप नक्श को लिखें नक्श को बनाएं, और नक्श को बनाने के बाद उसको आटे की गोलियां में लपेटकर उसको पानी में डाल दें, जी उसको पानी में पानी में डाल दें। आप 45 तावीज़ 45 दिन तक लिख लें, आप 1.25 लाख तावीज़ लिख लें, आप 13, 14, 15 वाला छोटा अमल कर लें, आप यकम से लेकर 9 तारीख वाला अमल कर लें, आप 9 नक्श 45 दिन तक लिख लें, 15 नक्श 15 दिन तक लिख लें, 45 नक्श 15 दिन तक लिख लें। जो तरतीब आपको आसान लगे जी वो आप निकाल लें, ठीक है। जी उसके बाद अगर आप आतिशी चाल की ज़कात दे रहे हैं तो फिर आप उसको जला देंगे। क्या करेंगे? आबी चाल की ज़कात अदा कर रहे हैं तो आटे की गोलियां बना के पानी में बहा देंगे, ऐसी जगह पर फेंकेंगे जहां पर मछलियां। बादी चाल हवा में, खाकी चाल साफ़ सुथरी, आपने मट्टी वाली ज़मीन देखनी है, साफ़ सुथरी वाली मट्टी वाली ज़मीन को साफ़ करना है, झाड़ना है, और फिर आपने अपनी हाथ की शहादत वाली उंगली से खाकी चाल ज़मीन के ऊपर बनानी है। जी क्या करना है? ज़मीन के खाकी चाल तावीज़ ज़मीन के ऊपर बनाना है, और बनाने के बाद उसको मिटा देना है, फिर बनाना है, फिर मिटा देना है, फिर बनाना है, फिर मिटा देना है। इसी तरीके से आपने 15 नक्श 15 दिन तक, 45 नक्श 45 दिन तक, 9 नक्श 45 दिन तक, 45 नक्श 9 दिन तक, या जो निसाब आप करना चाहेंगे। खाकी चाल रहेगी लेकिन कागज़ कलम की बजाय आप खाक के ऊपर बनाएं। मट्टी समझ आ रही है? जी आप ज़मीन के ऊपर बनाएंगे, जी और जब आप नक्श लिख के मिटा दें फिर वो मट्टी इकट्ठी करके उसको पाकीज़ा ज़मीन में दफन कर देंगे जाके, जी या एक गोल मुरब्बा शक्ल का खड्डा खोदेंगे। मैंने ऐसे ही किया था कि गोल शक्ल का छोटा सा 6 इंच का खड्डा खोदेंगे, उसमें भुरभुरी मट्टी डालेंगे, फिर उसको प्लेन करेंगे, फिर उंगली से उसी के अंदर नक्श बनाएंगे, नक्श बना के फिर उसको मिटा देंगे, फिर दोबारा बनाएंगे, फिर मिटा देंगे। वो मट्टी फिर ऊपर से ढांक कर रख दें। जब आपके दिन पूरे हो जाएं सारी मट्टी को उठाएं, शापर में डालें और किसी वीरान मस्जिद में जाकर दफन कर दें। जी आपकी खाकी चाल की भी ज़कात अदा। मेरी बात समझ आ रही है? जी अब मैं आपको बताता हूँ नक्शे 15 की मुख्तलिफ चालों से किस तरह काम लिए जाते हैं। जी ठीक, ये नक्शे हर कारा है, ये नक्शे हरकारा है। हर काम इससे मुमकिन है। जी तुम्हारी ज़कात के ऊपर है आपकी ज़कात कि आपके हाथ में उसकी किस कदर तासीर है। जी अब कुछ लोग ऐसे हैं कि जो तीर कमान से शेर का भी शिकार कर लेते हैं, जी कुछ लोग ऐसे हैं जो छोटी सी गुलैल से भी, मैंने बलूचिस्तान के अंदर देखा था पठान भाइयों को, जो गुलैल से भी उसका चकोर का शिकार कर लेते हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं कि उनको तोप भी दे दें तो वो चिड़ी भी नहीं मार सकते, उनसे चिड़िया भी। नहीं मरती। तो ये तुम्हारे दुस्साहस, तुम्हारी शक्ति, तुम्हारे तपोबल के ऊपर है, तुम्हारी मेडिटेशन के ऊपर है, जी तुम्हारी रूहानी मख्फी कुव्वत के ऊपर है। जी अब जिस कदर कुव्वत होगी उस कदर उसका काम इस्तेमाल होगा। ठीक हो गया? आतिशी तावीज़ वो होते हैं जिनको हम चराग में जलाते हैं, आग में जलाते हैं, जी आग के नीचे दफन करते हैं। जी वो अंसर क्या कहलाता है? अच्छी आबी तावीज़ जो हम मतलूब को पिलाते हैं, बीमार को पिलाते हैं, पानी के करीब दफन करते हैं, या नहाने के लिए देते हैं, या पानी में डालकर छिड़काव करने के लिए देते हैं, तो ये आबी चाल से पोर किए जाते हैं। ठीक हो गया? खाकी चाल, कब्रिस्तान में जो तावीज़ दफन किए जाते हैं, किसी के घर में दबाए जाते हैं, किसी के पाँव की मट्टी लगाकर वज़न के नीचे रखे जाते हैं, तो ये तमाम के तमाम नकूश खाकी खाकी नकूश कहलाते हैं। मेरी बातें समझ आ रही हैं? जी इसी तरीके से आखिरी चाल बादी, जो हवा में तावीज़ लटकाए जाते हैं या वज़न के नीचे रखे जाते हैं, वो बादी अंसर कहलाता है। वो बादी आज की हम अपनी हफ्तावार नशिस्त में हमने पढ़ा नक्शे 15 की ज़कात के मुख्तलिफ पावरफुल 7 तरीके, जी उसमें आसान भी और उसमें मुश्किल भी। ठीक है? जी उसमें आसान भी और उसमें मुश्किल मुश्किल भी।
اب آپ کو جو سوٹ کریں، جو آپ کو اس میں آسانی ہو، آپ وہ عمل کر لیں، جی آپ عمل کریں وہ عمل کر لیں۔ میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ بالکل پھر میں نے آپ کو افضل عمل بتایا کہ اس کی گولی بنا کے آٹے کے اندر بند کر کے دریا میں بہا دیں یا ایسی جگہ رکھ دیں جہاں پر مچھلیاں پائی جاتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ نہیں کر سکتے تو پھر آتشی کو جلا دیں، بادی کو اڑا دیں، آبی کو پانی میں ڈال دیں، جہاں مچھلیاں اور خاکی کو زمین پر لکھ کر اس مٹی کو پاکیزہ جگہ پر دفن کر دیں۔ سمجھ آ گئی بات؟ تو یہ ہمارا عمل تھا۔ تو اگر آپ کا اس نشست کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ ضرور کیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔